أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Respected viewers and listeners, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi sameel alim min ash-shaytan ar-rajim min hamzihi wa nafkhihi wa nafih. A'udhu bi kalimatillahi tammah min kulli shaytani wa hammah wa min kulli aynin lammah. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. فَاللَّهُ خَيْرٌ حَافِظًا وَهُوَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ آمین یا رب العالمین جو آیت میں نے شروع میں پڑھی ہے یہ سورہ آل عمران چپٹر 3 ورس 110 ہے بڑی فیمس آیت ہے اور اکثر تبلیغ یا تلقین کے لیے استعمال کی جاتی ہے لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آیت صرف آدھا ٹکڑا استعمال کیا جاتا اگلی بات نہیں کہی جاتی کیونکہ اس کے اندر اہل کتاب کا ذکر اور اہل کتاب کو دعوت دینے کا انٹرسٹ ہمارے اندر نہیں ہے کیا ہے اس کا ترجمہ کنتم خیر امت اخرجت اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نے بے شک تمہیں بہترین قوم اور امت بنا کے کھڑا کر دیا کیوں لناس کے لیے سب کے لیے کیوں کیونکہ یہ تمہارے اندر خوبی ہے تعمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر کیونکہ تم برائی کی طرف روکو گے اور اچھائی کی تلقین کرو گے وتؤمنون باللہ اور اللہ پہ ایمان رکھتے ہو یا اللہ سے ڈرتے ہو یہ تو بھائی آدھا ہو گیا ٹکڑا اب آگے کیا اللہ فرمائے وَلَوْ آمَنَ أَهْلُ الْكِتَابِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ اگر اہل الکتاب یہ بات سمجھ جائیں قرآن کی یہ جو ہے یہ ہدایت یا کتاب کا جو میسج ہے وہ سمجھ جائیں تو ان کے لئے بہتر ہوگا ان کے لئے بہتر ہوگا کیوں مِنْهُمُ الْمُؤْمِنُونَ وَأَكْثَرُهُمُ الْفَاسِقُونَ کیونکہ ان میں سے کچھ لوگ اچھے دل کے ہیں کچھ لوگ جو ہیں جن کا دل ہے devoted towards توحید لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے نا وہ ہے perverted transgressors برے لوگ جو اسلام کو سے نفرت کرتے ہیں جو جھوٹ اور کذب پہ اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں کیونکہ آج کا جو ٹاپک ہے وہ نہایت اکیڈیمک ہے اور اس کے لیے آپ کو توجہ پوری کی پوری اس ٹاپک پہ ڈالنی پڑے گی نہیں تو آپ کو بات سمجھ نہیں آئے گی پھر ایسے لگے گا جیسا کوئی ریڈ ہیرنگ ہو رہی ہے دیکھیں ٹاپک جو ہے وہ ہے زائنسٹ موومنٹ کے اوپر زائنسٹ موومنٹ جو ہے یہ آپ کہہ لیں کہ 1900s کے جو سٹارٹنگ میں یہ جو موومنٹ تھی اس کا انفلوئنس ہونا شروع ہو گیا تھیوڈور ہلس کا بندہ تھا نام کا اس نے شروع کیا اور ان کا جو مین موٹیف تھا وہ یہی تھا کہ نیکسٹ ایئر یروشلم ہم کسی طرح سے یروشلم واپس چلے جائیں ہمیں وہ حصہ مل جائے جس کو سٹیٹ آف اسرائیل انہوں نے بعد میں بنایا بہرحال یہ موومنٹ تھی اسی دور میں انہوں نے کتاب بھی لکھی پروٹوکالز آف دی ایلڈرز آف دی زائن یہ زائنسٹ موومنٹ کا مطلب کہ زائن جو ہے یہ ماؤنٹ زائن ایک پہاڑ ہے فلسطین کے اندر ہیکل سلیمانیہ کی دیوار جو ہے یا اس ایریا میں ٹیمپل ماؤنٹ کے پاس یہ اسی کو ماؤنٹ زائن بھی کہتے ہیں کچھ لوگ کچھ اس کا آس پاس بہرحال ماؤنٹ زائن اس کی جو ہے نا نسبت ہے تو زائنسٹ موومنٹ کا مطلب ہے کہ اس طرف سے جو موومنٹ کی انفلوئنس ہے یا اس کی طرف پہنچنے کے لیے وہ اس موومنٹ کا نام ہے میں نے آج شروع میں پڑھی تھی کہ اللہ پاک کیا فرماتے ہیں کہ منہم المؤمنون واکثرهم الفاسقون ان میں سے جو زیادہ تر لوگ ہیں نا وہ تو ہیں متکبر اور فاسق لیکن کچھ لوگ جو ہیں وہ مؤمن بھی ہیں ان کا دل توحید یا انصاف کی طرف جو ہے نا ڈگمگاتا رہتا ہے آج جو ہے میں آپ کو کچھ رائٹرز ہیں ان کی دو بکس کے بارے میں تبصرہ کروں گا اور بکس جو ہے ایک کا نام ہے مارٹن گلبرٹ جس نے جو ہے بریف ہسٹری آف اسرائیل لکھی ہے اور اکیڈیمک بک ہے یو نیڈ فٹ نوٹس اور یو نو ان دا بگننگ مارجنل نوٹس اور اینی کائنڈ آف نوٹس یو نیڈ ٹو ریڈ دس کائنڈ آف بک دس کائنڈ آف نیچر اور دوسری جو ہے وہ ہے زائنزم کے اوپر بک ہے اور وہ ایلن ہارٹ کی ہے لیکن امیزنگ پارٹ یہ ہے کہ جو ایلن ہارٹ کی بک ہے وہ شخص نے اپنی بک کے شروع میں جس کو کہتے ہیں اسٹارٹنگ اپیلوگ کہہ لیں یا پھر آپ کہہ لیں کہ پریفیس میں اس نے ایک میسج دیا ہے ٹو دی اسٹیٹ آف پاکستان دیٹ از دا پوائنٹ وائی آئی ایم میکنگ دس لیکچر دیکھیں فطرت جو ہوتی ہے ہر انسان ظاہر ہے دنیا میں کافر بھی ہیں مسلمان بھی ہیں اللہ تعالیٰ ہر قسم کے الگ بندے رکھے ہیں لیکن یاد رکھیے گا کہ ہر انسان ایک جیسا نہیں ہوتا ہر انسان فاسق اور فاجر نہیں ہوتا اگر ایسے ہونا شروع ہو جائے
تو پھر دنیا کا مقصد ختم ہو جاتا ہے. ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کے لوگ پیدا کیے ہوئے ہیں, ہر قسم کے دل ہیں, ہر قسم کی سوچ ہے, اور ہر قسم کے لوگوں میں ریکگنیشن کروانا از دا بگیسٹ چیلنج. کہ حق کی دعوت دینا, ملٹی لوگوں کے ذہنوں کو چینج کرنا, جو کہ سالوں کا زنگ لگا ہوا ہو اس کو بدلنا جو ہوتا ہے وہ اتنا آسان نہیں ہوتا. اس لیے یہ بات ہے. تو آیت کا سیگمنٹ سمجھ کے ہم لوگ انفارچونیٹلی صرف پہلے پارٹ کو فوکس کرتے ہیں, لیکن اللہ پاک نے کہا ولو, یہ کنٹینیویشن ہے ولو. اینڈ اگر یا اہل کتاب سن لے تو ان کے لیے بہتر ہوگا, اگر ان کے لیے بہتر ہوگا تو تمہارے لیے بھی تو بہتر ہوگا نا. تم ان کو بتاؤ گے تو ان کو پتا چلے گا. تم نے آدھی آیت لی, ان کن تم خیر امت اخرجت للناس, بھی ہم بیسٹ لوگ ہیں. کیوں ہے؟ اچھا وہ بھی کچھ نہیں کرنا, وہ بھی کوئی کام نہیں ہے. اور کیوں ہم بیسٹ ہیں؟ تعمرون بالمعروف و تنہون عن المنکر, کہ ہم برائی کی طرف جو ہے ان کو روکتے ہیں اور اچھائی کی تلقین کرتے ہیں. اب سن لیں ایک حدیث نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, جب مسلمان قوم یہ دو کام کرنا چھوڑ دے گی, تعمرون بالمعروف وہی کام و تنہون عن المنکر, تو پھر اللہ پاک اس قوم کے اوپر, اس امت پہ وہ ایک ایسا عذاب ڈالیں گے کہ ان کو پتہ ہی نہیں چلے گا جو آج ہمارے اوپر ہے. اور اجتماعی دعائیں سننا اللہ تعالیٰ بند کر دیں گے. اس سے بڑی کیا آپ کی بدبختی ہوگی کہ اللہ پاک آپ کی اجتماعی دعا کرنا. کتنا لوگ حج پہ جاتا ہے, کتنے لوگ عمرے پہ جاتے ہیں؟ مجھے بتائیں امت مسلمہ کا حال کہیں سے ٹھیک ہوا ہے ایز اے ہول؟ میں ایک بات نہیں کر رہا انڈیویجول کہ آپ کوئی بندہ آ کے کہا جی میری تو دعائیں اللہ تعالیٰ سنتے ہیں, میرے سے تو بڑا کوئی نیک ولی اللہ ہے ہی نہیں. یہ بات نہیں, اجتماعی دعا مجھے بتائیں نا اللہ پاک کس کی سن رہے ہیں. مسلمانوں کا نبی نے فرمایا جب سیریا کے حالات خراب ہو جائیں گے تو امت مسلمہ کی خیر نہیں, امت مسلمہ کی خیر نہیں. حدیث سن لیں ایک اور, جبریل, حدیث قدسی ہے, جبریل علیہ السلام آئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے فلانی فلانی جگہ پہ بھیجا تھا اور کہا تھا کہ یہ زمین جو ہے نا اس کو الٹا دو, زمین آسمان الٹا دو. تو میں نے اللہ تعالیٰ سے یہ کہا کہ اللہ ادھر تو تیرا کوئی ایسا ایک نیک بندہ ہے جو اتنی عبادت کرتا ہے کہ وہ آنکھ بھی نہیں جھپکتا اور تیری عبادت نہیں چھوڑتا, مطلب اس کے اندر جو ہے نا ناگا لے کر نہیں آتا, اس کے اندر کوئی بریک نہیں لے کر آتا. تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اللہ نے فرمایا جبریل تم ایک کام کرو کہ یہ پورا شہر پہلے اس پہ الٹانا اور پھر اس کے بعد دوسری قوم لوگوں پہ الٹانا. کیوں؟ کیونکہ یہ بدبخت میری عبادت پہ لگا ہوا اور میرے نام کی بدنامی, میرے دین کی بدنامی ہو رہی ہے معاشرے میں, اور یہ بندہ جو کس پہ لگا ہوا ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, فصوفی ہے, پشمینہ پوشے, حال مست, جسے میں نے بتایا تھا ازنوائے شعلہ قوال مست, برنمی سازد با قرآن محفلش. بس صوفی صاحب بیٹھے ہیں گھر پہ, پڑھی جائیں گے تسبیح تسبیح تسبیح, کری جاؤ اللہ سے جڑی جاؤ جڑی جاؤ. قرآن اس کے پاس کوئی نہیں ہے لیکن وہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس قرآن ہے. کیوں؟ کیونکہ میں نماز پڑھ لیتا ہوں بس, میں روزہ رکھ لیتا ہوں بس, باقی قرآن کی سو باتیں ہیں وہ افسانے ہیں کہانی ہیں. تم نے وہ عمل کیا جو تمہیں آسان لگا. اب بتائیں یہ جو لگے ہوئے ہیں بندے صوفی اپنے اپنے کمروں میں مست لگے ہوئے, حال مست مال مست, صوفی ہے پشمینہ پوشے حال مست, یہ جو لگے ہوئے ہیں مست ہو کے بھی اپنے اپنے کاموں میں, مجھے بتائیں نا اس حدیث کا جواب دیں. نبی پاک نے فرمایا کہ اس پہ پہلے الٹانا کیونکہ اس بندے کو غیرت نہیں آئی کہ میرے نام جو ہے وہ بدنام ہو رہا ہے. اور آج بتائیں آج دین کو, آج اسلام کو کہاں کہاں سے نہیں اٹیک ہو رہا, نبی کے خاکے بن رہے ہیں, نبی کے کارٹونز, دین کے کارٹونز, اللہ کے کارٹونز, قرآن کی, قرآن کو جلایا جاتا ہے, برننگ ڈیز جلایا جاتا ہے, لیکن مسلمان ٹس سے مس نہیں ہوا اپنی حرکتوں سے. وہی عادات, وہی باتیں, وہی ریگولر بڑھ بڑھتی جا رہی ہیں, سوشلزم اور یہ سارا کچھ بڑھتا ہے لیکن اللہ کے لیے نہیں بڑھ رہا. ہم کہتے ہیں ٹو کل اے بگر ڈیول یو نیڈ اے اسمالر ڈیول. ہم تو چھوٹے شیطان کو لے کے بڑے شیطان کو مار رہے ہیں. ہم تو کبھی کہتے نہیں سوشل نیٹورکنگ از اے گڈ تھنگ اور ہیلدی اسٹف, بٹ وٹ کین وی ڈو؟ نبی پاک نے فرمایا کہ دا بیسٹ ویپن از دا ویپن وچ یو یوز دا اینیمیز ویپن اگینسٹ دیم اور اگینسٹ ہم. دشمن کا ہتھیار لے کے دشمن پہ مارو. آج دشمن کا ہتھیار کیا ہے؟ میڈیا, بھونکتے رہنا صبح شام. اگر آپ ہم لوگ اگر میڈیا پہ آ کے بات نہیں کریں گے تو پھر اسلام کا دفاع کون کرے گا؟ تو ہم تو کبھی کہتے نہیں کہ دس از دا پریفرڈ ویلیو کہ آپ جائیں اور جا کے تبلیغ کریں, جی انٹرنیٹ پہ بیٹھ جائیں سوشل, ہم تو مانتے نہیں. یہ تو گھٹیا ترین, یہ تو سب سے بڑا اس دور کا فتنہ ہے. انٹرنیٹ پہ میں آپ کو ان شاء اللہ بیان ریکارڈ کروں گا اباؤٹ دیٹ ادر انٹروسپیکٹو ایشو, سیم لائک فری میسنز آف روجرز مورنیو کا, میں نے جو آپ کو ٹیسٹیمنی بتایا تھا, اس طرح ایک اور بندے کی بھی ٹیسٹیمنی ہے جس نے یہ انٹرنیٹ کو آغاز کیا ہے, اس فتنے کو آغاز کیا ہے, ایک آنکھ ایک نظام کے نیچے پوری دنیا کو اکٹھا کر کے اس نے یہ آغاز کیا ہے. ان شاء اللہ اس پہ میں بات کروں گا.
لیکن بہرحال آج کا ٹاپک جو ہے وہ اسی پہ ہے کہ زائنس موومنٹ کے بارے میں آپ کو میں بتاؤں گا اینڈ دا میسج ٹو دا پیپل آف پاکستان دا اسٹیٹ آف پاکستان اور یہ سارا جو معاملہ ہو رہا ہے اس کی وجہ کے آغاز ہونے کا اور یہ کیوں ہو رہا ہے. تو یاد رکھیے گا یہ دو باتیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں, ایک تو حدیث قدسی جبریل علیہ السلام کی کہ شہر فلانا مدینہ تھا اس شہر کو الٹا دو, اور اللہ تعالیٰ نے اس میں غصہ دکھایا کہ جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا اس بندے پہ پہلے پھینکنا پھر دوسروں پہ پھینکنا. بہرحال جو ٹاپک ہے زائنزم, میں نے آپ کو جیسا پہلے بتایا تھا میں آپ کو زائنزم کے بارے میں تھوڑا سا بتا دوں. جیسا کہ میں نے بتایا کہ زائنزم جو ہے, اکثر میں اپنے بیان میں بتاتا ہوں کہ یہ زائن ہے پہاڑ, زائن یہ زائن پہاڑ جو آپ کہہ لیں کہ یہ فلسطین جو ہے ماؤنٹ ٹیمپل جو ہے جس کے اندر بیچ میں جو ہے مسجد جس کو پورا مسجد الاقصیٰ کہتے ہیں, اور یہ جو ہے نا ہیکل سلیمانیہ اس کا نام ہے جس کو ماؤنٹ ٹیمپل یا ٹیمپل آف سولومون کہتے ہیں بائبل میں. یہ پورا ایسے کہہ لیں کہ فورٹیفائڈ ایریا جو ہے یہ مسجد الاقصیٰ کہلاتی ہے اکارڈنگ ٹو ہسٹورینز ناؤ ڈیز. لیکن جو مسجد الاقصیٰ کا جو محراب ہے, جو چھوٹی سی مسجد ہے گرے کلر کی, وہ آگے کر کے رائٹ سائڈ مطلب اس سائڈ پہ آئے گی. وہ اگر آپ میپ پہ دیکھیں گے آپ کے رائٹ سائڈ پر ہوگی. بیچ میں جو ہے وہ ہے ڈوم آف دا راک جسے قبۃ الصخرہ کہتے ہیں, اور مسجد الاقصیٰ کا محراب پیچھے کر کے, اور ساتھ ایک ویلنگ وال جو ٹائٹس نے جب یہ توڑا تھا نا, یہ اٹیک کیا تھا یروشلم پہ سیکنڈ ٹائم, تو اس نے یہ ٹیمپل گرا دیا تھا جس وجہ سے یہ یہودی سارے ڈائسپورا میں چلے گئے تھے, ان کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا, ان کو نکال دیا گیا تھا فلسطین سے, اور ان کا تھا جاؤ دفع ہو جاؤ جہاں مرضی آباد ہو جاؤ. تبھی یہ پھر یورپ میں آ گئے, پولینڈ میں آ گئے, رشیا میں آ گئے, کچھ عربز جو ہیں وہ بھی موجود تھے, وہ کچھ سعودی عربیہ یا عربیہ کا جو علاقہ ہے آج جزیرت العرب کہتے ہیں ادھر آ گئے, پھر کچھ لوگ جو تھے وہ بھی جزیرت العرب آ گئے, کچھ لوگ ہو گئے پھر یمن چلے گئے, کچھ لوگ کہیں چلے گئے. تو یہ مختلف جگہوں پہ جو ہسٹری کے بعد لوگ پھیلنا شروع ہو گئے. تو جب ٹائٹس نے نکالا ان کو, نے کہا کہ نکل جاؤ دفع ہو جاؤ, ادھر سے ان کا اسٹارٹ ہوا ڈائسپورا, دورائے انتشار جسے کہتے ہیں, کہ جس سے ان کے پاس کوئی ٹھکانا نہیں تھا, جس طرح یہ بس پھرتے جا رہے تھے, ادھر جاتے تھے ادھر جاتے تھے ادھر جاتے تھے, اور ان کو پھر مسلمانوں نے پناہ دی, اسپین میں پناہ دی, اور انہیں مسلمانوں کی کمر پہ انہوں نے چھرا کھوبا. تو یہ ان کی بریف ہسٹری ہے. تو یہ یہاں سے, کیونکہ انشاءاللہ ایک دن میں آپ لوگوں کو اسرائیل کی جو ہسٹری ہے نا وہ بتاؤں گا, ابھی خیر وہ ابھی وہ ٹاپک نہیں ہے. دا ہسٹری آف اسرائیل, بنی اسرائیل کی تاریخ کیا ہے, وہ انشاءاللہ بڑی ڈیٹیل میں آپ کو بتاؤں گا. اور انشاءاللہ پھر کچھ سیریز ہم بتائیں گے خلفاء راشدین کے اوپر. خلفاء راشدون ہیں حضرت عمر فاروق, ابو بکر صدیق, عثمان غنی, حضرت علی رضی اللہ عنہ اجمعین, اور امام حسن رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہم انشاءاللہ وہ بھی ڈیٹیل انٹروسپیکشن کریں گے, اور بتائیں گے کہ ان کی خلافت جیسی وہ خلافت لا کے دکھاؤ, پھر پتہ چلے گا لوگوں کو انشاءاللہ. وہ ہم لوگ بائی لنگول بنائیں گے تاکہ ویسٹرن لوگ بھی سنیں اور ایسٹرن لوگ بھی سنیں اور جو ایشین ہیں وہ سب سنیں. تو یہ جی اس طرح ان کی یہاں تاریخ ہوئی. تو یہ موومنٹ جو چلی تھی یہ پولیٹیکل موومنٹ تھی بائی دا نیم آف جو تھیوڈول ہرلز, یہ بندہ تھا اس کا بانی تھا فاؤنڈر تھا, جس نے یہ تجویز دی کہ وی ہیو ٹو گو بیک ٹو آور اسٹیٹ, آور گاڈ پرومسڈ لینڈ ان دا بک آف جینیسس چیپٹر 18. وہ کہتے ہیں جی یہ جو لینڈ ہے یہ گاڈ نے ہمیں گفٹڈ کیا, بلکہ غلط ہے. یہ بھی ایک الگ ٹاپک ہو جائے گا, یہ بھی کرسچینٹی کی ڈبیٹ نہیں ہے جوز کے ساتھ. بہرحال میں آپ کو نٹ شیل میں بتا دیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ جو لینڈ تھا یہ ہمیں گاڈ نے گفٹ کیا ہوا ہے, اور یہ ابراہیم کا بیٹا آئسک کی وراثت کے اوپر انہیریٹنس آتا ہے, جبکہ بائبل بھی اس کے خلاف ہے, کیونکہ بائبل میں جینیسس چیپٹر 18 ورس 20 میں لکھا ہوا ہے کہ بلیسڈ تھائی سن اسماعیل 12 پرنس یو شیل بی گیٹ اینڈ گاڈ ول میک یو اے گریٹ نیشن, تمہیں خدا ایک بہت گریٹ نیشن بنایا گیا, اینڈ یو آر دا بلیسڈ بلیسڈ ون تھائی اور تھائی اونلی سیڈ اسماعیل. اسما کہتے ہیں سن لیا, شما شما عبرانی میں کہتے ہیں ہرڈ لائک شہادہ, اور ایل ایلا الوہیم گاڈ, تو اسماعیل مینز گاڈ ہرڈ دا پریئرز آف ابراہیم علیہ السلام. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ساری جو چیزیں آپ دیکھیں گے نا بائبل میں, تو سڈنلی جب جوز کو پتا ہے, یہ جو لکھنے والے ہیں نا بائبل کو, ان کو پتا ہے نا کہ یہ عربوں سے نفرت ہے, تو عرب ان کی نسل ہے, تو بائبل وقت کے ساتھ ساتھ زمانوں میں نے بدلا. تو بعد میں جب یہودیوں کے قلم ان کے پاس ہے تو انہوں نے کیا لکھا, کچھ باب, اب سارے باب تو مٹتے نہیں نا, ساری چیزیں تو نہیں نا مٹ پاتی ہیں, پوری چیزیں ہلتی نہیں, لاہے کچھ لوگ بیٹھے بھی ہوتے ہیں. تو انہوں نے کیا کہ جو شروع میں اسماعیل ہیرو تھے, اچانک جب اسحاق آئی, جب اسحاق بنی اسرائیل کی تاریخ آئی, تو جی لکھ دیا جی اچانک سے اسماعیل اسلام غائب ہو گئے, لکھا جی اسماعیل جو ہے وہ بڑے جی ایک ان کی جو نسل ہوگی بڑی جگجو ہوگی, بڑی جاہل ہوگی, بڑی یہ اچانک سے اسماعیل علیہ السلام بھی انکلوڈیڈ ان کی نسل, اور وہ گمراہ ہیں.
مدرسہ اسماعیل کو تشبیہ دی جا رہی ہے کہ وہ بھی گمراہ ہیں کیونکہ ان کے بیٹے پھنس تھے اور ان کی کوئی انہیریٹنس نہیں ہے. جی اسحاق کی ساری انہیریٹنس ہے جو کہ وہ بھی بنی اسرائیل کے قانون کے خلاف ہے. اکارڈنگ ٹو دا لا آف جو دا فرسٹ چائلڈ گیٹس دا انہیریٹنس ان دا فیملی. وہ فارض انزارا والا واقعہ ہے نا جو لال تھریڈ ہے, فارض انزارا آف تمار, میتھیو 1:1. دس از دا جینیالوجی آف جیزس کرائسٹ. ابراہیم بگیٹ آئزک, آئزک بگیٹ جیکب, اینڈ جیکب بگیٹ جوڈاز اینڈ ہز بردرن, and Judas begat Phares and Zara of Tamar, Genesis chapter 38. تو یہاں سے اب آپ دیکھ لیں, انداز لگا لیں کہ وہ ساری چیزیں وہی سارا کچھ چل رہا ہے, لیکن اچانک اسماعیل برے ہو گئے اور وہ ہو گئے. تو یہ کانٹراڈکشن ہے کیونکہ پہلے بائبل کا بلسڈ تھا سن, ہم یہ بولتے ہیں اچھا 12 princes ye shall beget and God will make you a great nation. تو جب گاڈ نے کہا تم بلسڈ تھا سن اور بائبل کے مطابق جو ہے یہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے جن ایریا میں رہے, پھر ان کی انہیریٹنس کا ذکر ہے, ان کے بچوں کی ڈیٹیل انہیریٹنس کا ذکر ہے, تو کہاں سے یہودی آپ کے ٹپکا اور اس نے کہا کہ یہ سارا حق صرف اسرائیل کا. کس نے کہا, کون سے کتاب بتائیں اپنی بائبل میں مجھے دکھائیں, مجھے بائبل دکھائیں جہاں گاڈ نے کہا کہ اونلی دا چلڈرن آف آئزک ول ٹیک دا انہیریٹنس آف دس لینڈ. پال تو کہتا ہے کہ ابراہیم ون ہی ڈائڈ ہی کوڈنٹ ایون گیٹ اے سنگل نیئر لائک اے فٹ سائز فار ہز گریو ٹو بری. ان کو تو ایک ٹکڑا نہیں ملا. گاڈ کیا پرومسز کر رہے ہیں اور ان کی پرومسز بالکل الٹی جاتی ہیں. ہر ایک کی پروفیسیز کیا بات کیا ہوئی, بولے ہمیشہ کہتے ہیں جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا, کہاں کی اور روڑا تو کہاں کی اینٹ, کہاں کا سیمنٹ, پتہ ہی کچھ نہیں کون سی بات کس زمانے میں ہے. کس میں 2000 سال, کتنے ہزار سالوں سے بائبل لکھی گئی ہے, کتنے آتھرز نے لکھی ہے, کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں, کوئی کچھ نہیں, بس انٹروسپیکشن ہے, کریٹیکل اسٹڈی ہے, یہ ہے سارا کو. وہی بلی کی دم کٹ جائے تو وہ کہتی سب کی کٹے, وہی کرسچن جو ہے قرآن کی طرف ڈھونڈنا چاہتا ہے کیونکہ اپنی کٹی ہوئی دم ہے تو چاہتا ہے سب کی دم کٹے اور قرآن کی دم کاٹ نہیں سکتے کیونکہ قرآن ہے دلوں میں محفوظ. انا نحن نزلنا الذکر و انا له الحافظون. اٹ از فار اس ہو سینڈ ڈاؤن دس قرآن اینڈ اٹ از فار اس ٹو پروٹیکٹ اٹ. یہاں تو کوئی ضرورت ہی نہیں کسی کو, یہ تو دلوں میں ہے, صدور میں ہے. نبی نے فرمایا میں تمہیں وہ کتاب دے رہا ہوں جو کبھی کسی پانی سے مٹ نہیں سکتی. بس یو کانٹ پٹ واٹر اینڈ پور واٹر آن دا قرآن اینڈ دین یو سے دا قرآن ہیز بین لاسٹ. چیپٹر 15 ورس نمبر 9 سورہ الحجر. تو یہ سمجھ لیں. اچھا پھر یہ ہے ساری لڑائی. تو موومنٹ کی کیا بات تھی کہ نیکسٹ ایئر جیروشلم, نیکسٹ ایئر جیروشلم, لیٹ اس پے ٹریبیوٹ دا ٹوکن ٹوکن. ہر وقت چندہ ڈونیشن کے انہوں نے کھولے ہوئے تھے کھاتے یورپ کے اندر. آپ کو پتا ہے جب یہ آٹھ بیٹھے ہوئے تھے نا تیل کی دھار دیکھ رہے تھے, جب انہوں نے اوٹومن امپائر گرائی ہے اس کی وجہ یہی تھی نا, اسٹیٹ آف اسرائیل قائم کرنے کے لیے 1924 توڑ دی ترکہ نادان نے خلافت کی قبا, سادگی اپنوں کی دیکھ اوروں کی عیاری بھی دیکھ. اس اوروں کی جو عیاری تھی وہ تو دیکھی نہیں. تو یہ وہ سارا جب دیکھا نا, یہ عطا تر کمال پاشا ہیر کمز جو کیا اس نے کیا, اس کی بھی ابھی ڈیٹیل ہم ٹاپک پہ نہیں جا سکتے, لیکن پوائنٹ سارا وہی میں گھما کیا. تو جو ہوا سو ہوا, یہ بس بہرحال موومنٹ تھی. اس کا مین مقصد تھا کہ وی جو گڈ شوڈ گو بیک ٹو دا ماؤنٹ زائن. وہاں قبت الصخرہ ہے جو مروان ابن ولید بنی امیہ کے خلیفہ تھے, عبد المروان ابن ولید رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے یہ بنایا. اور یہ گولڈ جو ہے آج اوپر لگایا جو کہ وہ بولتا تھا نا ایریل شارون بدبخت, کہتا تھا اور کوئی بات نہیں رہنے دو ادھر گولڈ, یہ جب ہم نے گرانی ہے, ویسے بھی مسجد الاقصیٰ گرانی ہے اپنا تھرڈ ٹیمپل رائز کرنے کے لیے, تو اس کے اندر ظاہر ہے یہ گولڈ ہمارے کام آئے گا. تو وہ گولڈ سنا گیا کیوں, کیونکہ یہ وہ پلیس تھی جہاں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے تھے, نائٹ اسینشن, بنی اسرائیل چپٹر 17. وہ جو معراج کا سفر نبی کا ہوتا وہ اس جگہ سے ہوا تھا, اس چٹان سے ہوا تھا, تبھی اس چٹان پہ پھر مروان ابن ولید خلیفہ تھے عبداللہ ابن مروان, انہوں نے پھر اس کو فورٹیفائڈ کر دیا اس نشانی سے. اور مسجد اقصی کا جو حضرت سلیمان اسلام کی مسجد تھی اس کا محراب آگے کر کے ہے, وہ اس جگہ پہ محراب نہیں ہے. تو یہ اصل میں بات ہے. تو یہ پورا ایسے لینڈ اور لیفٹ سائڈ پہ ویلنگ وال جا یہودی پرچیاں ڈالتے ہیں, ایسے ایسے ہل ہل کے میڈیٹیٹ کرتے ہیں, تورات پڑھتے ہیں, اپنی بک آف ایگزوڈس پڑھتے ہیں. وہ ایگزوڈس جو ان کا ہوا تھا نا, رونا روتے ہیں آج تک ایگزوڈس, اس کی نام سے سیمیٹک اینٹی سیمیٹک, ہم پہ ترس کھاؤ, ہم تو ترس والے قوم ہیں, ہم تو سب سے اچھی قوم ہے. یہ ہے نا اس بک میں, اس بک پہ وہ انکشاف کیا نا اس آئلن ہارٹ نے. میں بھی اس پہ آؤں گا انشاءاللہ. یہ زائنزم the real enemy of the Jews, even the Jehudiyon ka bhi ye dushman hai. When David becomes Goliath, wa qatala Daud Jaluta wa ta'ahu Allahul mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha, and David killed Goliath
and God gave him dominion, power, and whatsoever he willed. Yes, Surah Al-Baqarah ki ayat number 101 ke triple nahi 102 ke baad aap padhenge to aapko milegi jisme Daud aur Sulaiman ka waqia hai. Chapter 2 verse number 102 and 3 ke baad padhe. Kya hai? Waqatala Daudu Jaluta. Daud ne qatl kiya Jalut ka. Wa ataahu Allahul mulk ka. Humne di usko badshahat. Wal hikmata, wisdom. وَعَلَّمَهُمْ مِمَّا يَشَاءُ, اور جو شے انہوں نے طلب کی اللہ نے کہا میں نے ان کو دی. یہ ہے حضرت داؤد علیہ السلام کا ٹریبیوٹ قرآن مجید میں. حُقْبًا وَعِلْمًا, دونوں داؤد السلام والے علم اور حکمت کی مثال تھے بنی اسرائیل میں. The best خلافت golden era of بنی اسرائیل started after the migration from the Pharaoh's bondage. موسیٰ علیہ السلام سے آگے تک جو گیا معاملہ یہ ان کے دور میں گیا. حضرت داؤد कि जो जालूत की जो आर्मी थी और फिर वो जो सॉल की तालूत की जो आर्मी थी जो दाऊद उसके सोल्जर थे फिर तालूत की बेटी जो मिशाएल जिसे कहते हैं बाइबल में उनसे उनकी शादी हुई तो आगे जो है मामला उनका स्टार्ट हुआ और किंगडम स्टार्ट हुई. बहरहाल ये पॉइंट है. तो यहाँ से वो कहते हैं कि जी ये जो पहाड़ है ये जी हमारा है इसको हम तोड़ेंगे इसके ऊपर हम मस्जिद उल अक्सा गिरा के थर्ड टेम्पल डालेंगे और कुर्सी लेकर आएंगे वेस्टमिंस्टर एबे से तख्ता दाऊद को ला के जो टाइटस ले गया था जंग के बाद 70 AD के अंदर वो वापस लाएंगे और ये पर्चियों में हमारी जो दुआएं हैं वो जब दज्जाल आएगा मसीहत दज्जाल आएगा तो पकड़ के हमारी ख्वाहिशात पूरी करेगा. अब बगैर किसी वक्त ज़ाया किए टॉपिक पे चलते हैं और वो ये है कि जो टू बुक्स मैंने आपसे जिक्र किया था पहली तो जनाब ये है हिस्ट्री ऑफ इसराइल. ये देख लीजिए ये बुक जो है ये एक एकेडमिक बुक है. ये कोई मजाक नहीं है कोई कॉटन कैंडी खाना नहीं है. सेलिब्रेटिंग इसराइल 60th एनिवर्सरी इसराइल अ हिस्ट्री बाय मार्टिन गिलबर्ट. ट्रिब्यूट है द संडे टेलीग्राफ लंदन द मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव अकाउंट ऑफ इसराइली हिस्ट्री येट पब्लिश्ड. एक तो इसके बारे में आपसे तबसरा करूंगा ये मार्टिन गिलबर्ट की बुक है और देखें जब मैं भी इसकी जो स्टडी कर रहा हूं तो मुझे भी इसमें पॉइंट्स बनाने पड़ते हैं हर सफ़े के ऊपर क्योंकि ज़ाहिर है बुक की आप साइज़ देख लीजिए इसकी थिकनेस देख लीजिए और फिर इसके जो रस्म ख़त है टेक्स्ट है वो नहायत बारीक है और छोटा है कि ईच पेज रिक्वायर्स रियल काइंड ऑफ अटेंशन. और तकरीबन कितने सफ़े हैं इस बुक के अराउंड आप कह लें कि इट इज़ अराउंड 785 दिस बुक एंड आई थिंक सो दिस इज़ वन ऑफ द most precious investment I had. Israel History by Martin Gilbert. इस पर मैं क्यों जिक्र करूँगा ताकि हम मुसलमानों को अकल आए कि जो अरबी रूट्स जो थे जब इन्होंने वापस ये गए थे उधर यरूशलम इन्होंने जब कब्जा किया था वापस ओटोमान एम्पायर के बाद तो जो अरबिक रूट वर्ड से इन्होंने अपनी डेड हिब्रू लैंग्वेज को कैसे रिससीटेट या रिवाइव किया था ये मैं इंशाल्लाह आपसे जिक्र करूँगा. अब जो मैं आता हूँ पॉइंट की तरफ वो ये है ये किताब है इसके 3 वॉल्यूम्स हैं. एलन हार्ट ज़ायनिज्म रियल एनिमी ऑफ द जूस डेविड बिकम्स गोलायत. मैंने आपसे जिक्र किया था ये क्यों उसने ये तबसरा ये डेविड बिकम गोलायत कि दाऊद जो था वही गोलायत बन गया जबकि दाऊद अलैहिस्सलाम तो चुने गए थे उनको कत्ल करने. मैंने आयत पढ़ी थी वक़तला दाऊद जालूत व अताहुल्लाहुल मुल्क वल हिकमता व अल्लमहुम मिम्मा यशा. तो जब दाऊद इस्लाम का पर्पस था कत्ल लेकिन आज ये कह रहे हैं कि कैसी जो आयरनी ऑफ फेट है कि वो दाऊद जिसने जो दुनिया की मिसाल था आज वही जो है वो मार रहा है आज वो वही कत्ल कर रहा है. मतलब निस्बत दी जा रही है बनी इसराइल को नॉट ऑन दाऊद अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को निस्बत दी जा रही है द चिल्ड्रन ऑफ डेविड कि वो आज वही काम कर रहे हैं जो जालूत उस वक्त कर रहा था अगेंस्ट द आर्मी ऑफ दाऊद अलैहिस्सलाम. नहायत इम्प्रेसिव बात है इस बंदे ने इस बुक में की है जो कि मेरे लिए बहुत शॉकिंग है. जब मैंने इसका मैं जब भी कोई बुक लेता हूँ मैं उसका प्रेफेस पढ़ता हूँ कवर पेज पे नहीं मैं चला जाता सिर्फ. जब मैंने इसका प्रेफेस पढ़ा था तो मैं इस चीज़ पर शॉक्ड हो गया कि व्हाई आई मीन व्हाट मेक्स हिम टू राइट दिस काइंड ऑफ प्रेफेस और अ मैसेज इन द बिगनिंग ऑफ द बुक टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान. और दूसरी चीज़ ये है कि ये इसका सेकंड वॉल्यूम है इसका फर्स्ट एंड थर्ड भी है ये सेकंड इसलिए क्योंकि सेकंड पे इसने ये बात लिखी है ये फर्स्ट और थर्ड पे नहीं है. थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे दूँ इस शख्स के बारे में. ये है कौन इसका नाम है एलन हार्ट.
A former ITAN and BBC Panorama correspondent, Alan Hart has a vast amount of first-hand knowledge of the conflict and over Palestine. Over more than three decades, he enjoyed intimate access to many of the leaders on both sides, in a particular Golda Meir, Mother Israel, and Yasser Arafat, Father Palestine. Hart's book, Arafat, or 12 lambi list mein nahi pad sakta, baral usne kaha hai, published in 1984, uske kuch monuments hain, koi iske monumental works hain, usne kaha I invited readers to consider the proposition of that of PLO leader was ready, willing and able to make peace on terms which and any rational government and people in Israel would accept with relief. Hart was also a participant at leadership level in the secret politics of the search of peace, meaning a grouping inside told story in volume 3 of his work. Ye janab banda hai aur ye, sorry, ye back mein se picture hai, you can't see it. Anyways, that's the cover page. When David becomes Goliath. Anyways, now main aapko shocking cheez dikhata hu. जिसमें आपको थोड़ा सबर करना पड़ेगा. और एक और चीज मैं बताना था कि जो लोग कैंडीज खाने वाले हैं ना, कॉटन कैंडीज खाने वाले हैं, वो मेरे बयान ना सुना करें. मेरे बयान वो सुने जो जड़ा होता है, जो बहादुर होता है, जिसको दुनिया से मोहब्बत नहीं होती, वो मेरे बयान सुना करे. क्योंकि चुनाचे वाला मेरा बंदा बयान ही, मैं अक्सर बात करता हूँ ना, करते हैं गुलामों को गुलामी पर रजामंद, ये मैं सच्ची बात करता हूँ. तावीले मसाइल को बनाते हैं बहाना. इनका तो मसलक ही ये है कि नाकिस है किताब के, सिखाती नहीं मोमिन को गुलामी के तारीख. ये जो काम है, ये तीन आप शेर याद रखें कि ये जो है शेर को बेहतर है कि शेर को सिखा दे गमे आहू के बाकी ना रहे शेर की शेरी का फसाना. ये बात याद रखें, शेर की शेरी का फसाना भुला दो. और एंड वाली बात करनी है, चौथी बात ये करनी है, निकल कर सहरा से जिसने रोम की सल्तनत को उलट दिया था, सुना है हमने उन कुर्सियों से, वो शेर अब फिर होशियार होगा. ये जो चौथी बात है ना, इसकी लिस्ट पे आप लोग सब आ जाएं, सारे आ जाएं. चौथी बात, ये पहली तीन को रद्द कर दें, या वो ट्रिनिटी कह लें, ये ट्रिनिटी है, ये ट्रिनिटी रद्द करके चौथी तौहीद पकड़ लें. बस ये समझ लें, अम्मा ये मसला आसान हो गया. इसमें क्रिश्चियंस को भी जरा एक ना हथौड़ा पड़ जाएगा. ये जो आते हैं ना नबी की गुस्ताख, उनकी बात करो, आम पब्लिक की. हम देखे, मैं एक चीज बताऊँ, हमारा जो गुस्सा या हमारे जो भी जज्बात है, आम पब्लिक क्रिश्चियंस के लिए नहीं है. हम उनकी इज्जत करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, और ये प्रूफ है हमारे इदारे में उधर पाकिस्तान में. अल्हम्दुलिल्लाह हमने क्रिश्चियंस को, जो नॉर्मल क्रिश्चियंस, उनको इवन का पास्टर्स जो है, जो आज गुस्ताख हैं, हमने उनको बुलाया हुआ है अपने ऑफिस में, उनको खाना, मतलब जो भी हम हॉस्पिटैलिटी अपने एतबार से हम कर सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, वी आर नॉट काउंटिंग ऑन इट, बट दैट्स द ट्रुथ. वी रिस्पेक्टेड देम, वी शेयर्ड आवर वैल्यूज विद देम. लेकिन हमारा जो सख्त मैसेज है ना, वो जदला है, वो जादिल हम बिल्लती ही आहसन. हमारा उनसे जो है ना डायरेक्ट है, जो नबी के कार्टून गुस्ताख और हज़रत आयशा और जितने भी ये सारे जो है ना लम्प्ड अप एवेंजलिस्ट, इनके साथ हमारा नरमी का कोई लहजा ना होगा, ना कभी क़यामत तक होगा. अगर जो करता है उसके अंदर मसला है, तो बस ये बात याद रखिएगा, तीनों को रद्द कर देना. शेर को जो है ना हिरन की चाल बनाओ ना, जो है ये जो है तावीले मसाइल बना बना के गुलामी जहन अपना लो, ये सारी बातें खत्म कर दो. और ना किताब को नाकिस करो, क्योंकि गुलामी के तरीके नहीं है कुरान मजीद उसकी तरह. ना वो कब्बिर तकबीरा, जो रब है वो सबसे बड़ा है, सबसे आगे है, सबसे बड़ा है, उससे डरना है और किसी से डरने की जरूरत नहीं. अच्छा जी, अब ये देखें, एन अपील टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान. हियर, ये देखें, ये मैंने नहीं बनाया हुआ, आई डोंट नो यू कैन सी इट और नॉट, देख रहे. एन अपील, उसने अपील की है किसको, पाकिस्तानियों को. उस बेचारे को क्या पता है, पाकिस्तानी सो रहे हैं बेचारे, तो अभी तक सो रहे हैं. जागो और जगाओ, वो तो खत्म हो गया, ना जागने वाला जागा हुआ तो ना जागाने वाला कोई है, सो रहे हैं जी. वो हाल मस्त है, माल मस्त है. जिस कौम में रमजान के अंदर ये हाल हो जाए कि जो जनाब वो क्या पिज्जा हट में बैठे खाने खाओ आप बैठ के, तो वहां पर जो है गाने चल रहे हों, जब मगरिब की अजान होगी, जब इफ्तारी का वक्त हुआ, इफ्तारी खोल के उसके फौरी तौर पर गाने शुरू हो गए उसके बाद, और जब आप उसके बंदे को जाकर बोलो कि ये भी तो आपने गाने बंद किए थे रोजे के बाद गाने, जिस जाएं जाएं काम करें अपना जाके. आई विटनेस हूं मैं इन चीजों का. जिस कौम का ये हाल हो जाए कि रमजान कितनी बड़ी मतलब जक्की मुनाफकत है, इंटेलेक्चुअल हिपोक्रेसी,
کتنی بڑی انٹلیکچوئل ہپوکریسی ہم نے تاریخ میں شاید انسان نے اللہ کے ساتھ بغاوت نہیں کی, اجتماعی بغاوت. روزہ رکھا ہوا ہے ٹھیک ہے, روزے کے بعد جو ہے ادھر جا کے افطاری ہونے لگی ہے, نماز تو پڑھنی کوئی نہیں, افطاری ہونے لگی ہے, افطاری ہوتے ہی گانے پلے ہو گئے. اس قوم نے کیا کرنا ہے؟ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلما نسوا ذکر به فتحنا علیہم ابواب کل شیء. اللہ فرماتے ہیں کہ جب انسان ہمارے احکامات بھول جاتا ہے, یہ میں سورۃ الانعام کی آیت پڑھو چیپٹر نمبر 6 ورس نمبر 44 اینڈ 45, حتی اذا فریحوا بما اوتوا اخذناهم بغتۃ فاذا هم مبلسون. اللہ فرماتے ہیں جب ہم ان کو اپنے احکامات دیتے تو یہ بھول جاتے ہیں, یہ بھلا دیتے ہیں, تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ان کے لیے تمام اشیاء کے دروازے کھول دیتے ہیں. یہ اب آپ دیکھ لیں کس کس پہ سوٹ ہوتا ہے, کن کن ممالک پہ سوٹ ہوتا ہے, آپ خود ہی جانتے ہیں. اشیاء کے دروازے کدھر کھلے اور کون اللہ کو بھول گیا. تو یاد رکھے گا, اشیاء کے دروازے, حرام ہونے کے دروازے کھلتے ہی تب ہیں جب آپ اللہ کی احکامات پر عمل کرنا چھوڑ دیتے ہیں. دیٹ از دا لٹمس ٹیسٹ اینڈ ایسڈ ٹیسٹ جو قرآن دے رہا ہے. کیا؟ کہ جب تم ہمارے احکامات بھول جاتے ہو تو ہم تمہارے لیے نعمتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں. حتی اذا فریحوا بما اوتوا اخذناهم بغتۃ فاذا هم مبلسون. پھر اللہ فرماتے ہیں ہم پھر فوراً ان کی گردنوں سے ان کو پکڑتے ہیں اور کہتے ہیں آپ بتاؤ اور حساب تو کہاں جا رہے ہو. یہ عذاب کا مستحق کہیں ہمارا ملک نہ ہو جائے, ہونے والا ہے. اس ان دا ڈیوائن ہٹ لسٹ. ڈاکٹر اسرار احمد رحیم اللہ فرما کے تھک گئے تھے, پاکستان از آن دا ڈیوائن ہٹ لسٹ, باز آ جاؤ, اجتماعی توبہ کرو. لیکن ٹس سے مس نہیں, نتھنگ مس بی ڈن ٹو دی ریپگننٹ آف دی ہولی قرآن اینڈ سننا. دس از دا کلاز ان آور کانسٹیٹیوشن. لیکن افسوس کی بات ہے کہ کانسٹیٹیوشن کس کو پتا ہے, جوڈیشیبل لاز ہیں, ڈائریکٹو کلازز ہیں, دے آر اونلی مینٹ ٹو بی بروکن, دے آر ناٹ مینٹ ٹو بی فالوڈ. دس از دا بگیسٹ ڈائیکوٹمی ڈائلما وی آر سفرنگ فرام. اچھا اب میں آپ کو ایک چیز دکھاتا ہوں جو بڑی خوبصورت بات ہے. وہ کیا ہے کہ آپ کو پتا, آپ نے کبھی یہ چیز نا اسٹاک ہوم سنڈروم کبھی ورڈ سنے؟ ہاں ایک چیز یاد آئی, آیت کا آیت تو پوری کی نہیں میں نے, آگے اگلا ٹکڑا تو سنے. فقطعہ دابر القوم الذین ظلموا والحمد للہ رب العالمین. اللہ فرماتے پھر ہم اس قوم کو اس کے ٹکڑے ختم کر دیتے, ان کو قتل ختم کر دیتے, ان کو ایسا ہم ختم کرتے ہیں کہ ان کے لاسٹ ریمننٹ ور ٹو بی کٹ آف. ان کے آخری ریمننٹ ہے نا, ٹکڑے بھی ہم نہیں چھوڑتے, سر سراہٹ. یہ قرآن کہتا ہے. پھر فقط یا دابر القوم الذین ظلموا, پھر کیا ہوتا ہے؟ والحمد للہ رب العالمین. پھر لوگ کہتے ہیں, نیک لوگ جو بےچارے تنگ آ جاتے ہیں ایسی حکومت یا ایسے لوگوں سے, یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے ان لوگوں کو ختم کر دیا. سورہ مریم کی آیت ہے لاسٹ ورس میں اللہ فاق فرماتے ہیں, تم نے کیا پچھلی قوم کا حال نہیں دیکھا کہ ان کی ذرا سی سرسراہٹ بھی نہیں رہی, سرسراہٹ بھی سننے کو نہیں ملتی. لاسٹ ورسز ہے سورۃ المریم چیپٹر 19 کے ورس 90 سے آگے پڑھ لیں, اور جو میں نے پہلے پڑھی تھی سورہ الانعام چیپٹر 6 ورس 44 اینڈ 45. اسٹاک ہوم سنڈروم, آپ نے کبھی ان ورڈ سنا ہے؟ اب سنیں. اسٹاک ہوم میں جو ہے نا سویڈن میں ایک چوری ہوئی تھی, جس کے اندر چوروں نے نا, اسٹاک ہوم جو وہاں پہ جگہ ہے, ادھر چوروں نے بینک میں چوری کی, اور اس بینک میں جب وہ چوری کر رہے تھے تو وہ ایسی چوری ہوئی, مطلب ایسے تھے کہ جو وکٹم تھے جن پہ وہ مطلب دہشت ڈالی ہوئی تھی, وہ بھی آہستہ آہستہ چور کے دوست بن گئے. نفسیاتی دباؤ سے یا اپنی جان بچانے کی فور دا سیک آپ اپنے جو دشمن ہیں اس کا آپ ساتھی بن جاتے ہیں. مطلب جو وکٹم ہے وہ خود ہی جو ہوتا ہے, وہ جو ہوتا ہے جو ان کو وکٹم بنا کے بیٹھا ہوتا ہے اس کے ساتھ جو ہے نا ہائی جیکر ہو گیا یا جو بھی ہوگا اس کے ساتھ وہ ہمدردی میں آ جاتے ہیں, اور ہمدردی کرتے کرتے یہ ہے کہ وہ بس ایک ریلیشن بنا لیتے ہیں, ایک عجیب ریلیشن ہے نفسیاتی کے دباؤ سے کہ ہماری جان بچ جائے, ہم اس کو سپورٹ ہیلپ کریں کرتے کرتے. جب یہ چوری کم مکمل ہوئی تو پتہ یہ چلا کہ جی وہ جو بندے تھے کام کرنے والے, وہ بھی چور کے ساتھ مل کے اپنے کھاتے بنا رہے, انہوں نے بھی اپنے مال بھر لیے, بینک بھر لیے, وہ خود چوری کروا رہے تھے کہ تھوڑا حصہ ہمارے لیے بھی وہ رکھتا جائے گا. اور پھر بعد میں جب انٹرویو ہوا تو کوئی بندہ سامنے نہیں آیا, ان کے امپلائیز کا بھی انٹرویو ہوا اور ان کا بھی انٹروگیشن ہوا کہ تم لوگوں نے بھی اس کے ساتھ سپورٹ کیا, چور کے ساتھ تم بھی مل گئے. آج تک وہ مسٹری سالو نہیں ہوئی. اس سے ایک ٹرمینالوجی نکلی, اسٹاک ہوم سنڈروم, ایک نفسیاتی مرض کہ جو تمہیں تم پہ ظلم کرتے ہیں اور تمہیں مارتے ہیں تم انہی کے ساتھ ہمدردی بھی شو کرتے ہو. عجیب سی دنیا کی ایک ایسی نفسیات کی کسی کو سمجھ نہیں کیا ہے.
تمہارا دشمن ہے وہ تمہیں ننگا مارتا ہے تمہیں پتہ پھر بھی نہیں ہے دیکھیں اچھے تو وہ لوگ ہیں یہ ہے سٹاکہولم سنڈروم کہ یو آر ڈیڈ بائی ایوری تھنگ آپ کی نفسیات تک کو کچل دیا اتنا کچل دیا کہ آپ کے اندر اپنی سیلف جو ہے نا خود شناسی اور خود نگری ختم ہو گئی ہے کہ جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر یہ تو شیطان نے بات کی تھی نا توڑ دی بندوں نے آقاؤں کی خیموں کی تناب اے میرے آقا یہ جہاں زیر زبر کو ہونے زیر زبر ہونے کو ہے جس جہاں کا ہے فقط تیری سیاست پر مدار تو پھر آگے سے کیا کہتا ہے ابلیس شیطان کو جو چھوٹا چھوٹا جو ہے نا میں کہتا ہوں ٹو کل دی بگر ڈیول یو نیڈ ٹو یوز اے اسمالر ڈیول تو وہ آگے سے کہتا ہے تم کیوں گھبراتے ہو ہم نے خود شاہی کو پنایا ہے جمہوری لباس جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر سیلف ایکچولائزیشن سیلف نوئنگ سیلف انٹیگریٹی سیلف ویلیو سیلف ریڈیمنگ یور سیلف لائک وٹ ایور یو سے لائک سیلف سم تھنگ ٹو نو جس کو آپ کہتے ہیں سیلف ایکچولائزیشن اپنی چیز کو سب کانشیس لیول میں جا کے اپنی اویئرنس سراؤنڈنگس کو سمجھ لینا جس کو آپ کہتے ہیں فور سائٹڈنیس تو کیا کہتے تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام تو کیوں پریشان ہوتا ہے ہم نے خود شاہی کو اپنایا ہے جمہوری لباس یہ لباس ہے وہی کلونیل پاور کا لباس ہے جب ذرا آدم ہوا ہے سیاڑا تیز تو کیوں جب آدم تیز ہو گیا تو اب ہمیں اسٹریٹجی بدلنی ہے تو نے کیا مغرب کا دیکھا نہیں جمہوری نظام امریکن ڈریم روشن چہرہ اندرو چنگیز سے بھی تاریک تر دیٹ از اٹ اندر وہی جنگیز خان سے بھی بدتر اور تاریک ہے لیکن اوپر اوپر اچھا ہے یہ ہے سٹاکہولم سنڈروم شیطان نے آپ کو دیا ہم نے خود چیزیں بدلی لیکن مقصد ہمارا وہی چل رہا ہے ہم لوگوں کو غلام بنا کے رکھیں گے ان کو ماریں گے ایکسپلوئٹ کریں گے لیکن تم پھر بھی ہمارے لیے ہمدردی کا مادہ رکھو گے یہ جناب جو جوز ہے نا وہ آج کر رہے ہیں سب کے ساتھ سب کچھ کرتے ہیں پھر بھی ہم ان کو جو ہے ان کے ساتھ نرمی پیش کریں گے جو ساتھ ان کے جو زائنسٹ موومنٹ ہے نا بائی لیٹرل کمیشن جو آپ کو پتا ہے پوری جو ہے نیو کنزرویٹوس ان کے ساتھ وہ سب دنیا میں آج کر رہے ہیں لیکن پھر بھی نہیں جی انہوں نے تو مثال ہی کچھ اور ہے اور یار ہوتے تو کتا مر جائے تھے نیو یارک کچھ ایسے آتے پاکستان پینڈو پنڈے نیو یارک کچھ کتا بھی مر جائے اور وہ تو کتے نے بھی چک کے لے جاتے وہ کتا تو تینوں نظر آیا تینوں کلب چ کڑیاں نہیں نظر آئی ہیں نچدیاں کڑیاں وہ تینوں نظر نہیں آئی کدی وہ ٹھیک ہے گا جی انہوں کا مسئلہ ہے وہ جی انہوں کا ذاتی مسئلہ ہے سانو کی مداخلت دینے کی ضرورت اسی تو اتنے گرین کارڈ لینے گئے ہیں تو اتنے اسی گرین کارڈ لینے بس یہ ان کی زندگی ہے باقی جو دیکھنے والا وہ دیکھنا نہیں اکھی بند کرو نیمی پاؤ کچھ نہ وہ بندر نہیں ہوتا دیکھنے والا نہ سننے والا نہ بولنے والا وہ بندر بن جاؤ سارے کام ادھر کرو لیکن مثال ان کی دو خنزیر کھانے والوں کی بدبو جن سے آتی نہاتے نہیں ہیں ان کی مثالیں دو ویئر رہا وہ امریکہ I lived there 3.5 years or almost 4 years. Don't try to teach me the Western civilization which is going into mire and gutter. ہمیں نہ پتا ہو ہم وہاں رہ کر آئے ہوئے ہمیں پتا ہے وہاں پہ کیا بلت کیا ہے کس چیز کے کیا کاروبار ہے وی نو ایوری تھنگ الحمد للہ اینڈ آئی تھنک سو دیٹ واز دی ریزن اللہ ہیز سینٹ می ٹو یونائٹیڈ اسٹیٹس بیکاز آف دس ٹو لیٹ می دا آئی وٹنس بیکاز آئی وٹنس از دا بیٹر از بیٹر دین دی ہیئر وٹنس سننے والے سے بہتر دیکھنے والا ہوتا ہے عین الیقین قرآن کہتا ہے نا یہ عین الیقین کی جو ٹیسٹمنی ہے یہ سب سے عمدہ ہے چلیں جی آپ آتے ہیں ٹاپک پہ نہیں تو باتیں لمبی ہوتی رہیں گی اینڈ اپیل ٹو دا پیپل آف پاکستان یہ کیا ہے پاکستان کو اپیل کچھ اس نے پوائنٹس دیے اس نے کہا پاکستانیوں ہوش کے ناخن لو اور سوچو تم لوگوں نے اگر کچھ نہ کیا تو یہ اسرائیل کا جو سانپ ہے نا یہ زائن اس کا سانپ مارک میں ورڈ یہ تم لوگوں کو بھی کھائے گا آ کے اس نے کہا ڈیئر پیپل آف پاکستان I am aware that no Muslims anywhere have a greater emotional commitment than you to the need for an acceptable amount of justice for the dispossessed, occupied and oppressed Palestinians. بڑی عجیب بات ہے کہ یہ بندہ کہہ رہا ہے کہ پوری دنیا میں میں جانتا ہوں کہ صرف تم لوگ ہی ہو جس کے بندہ سب سے زیادہ احساس نرمی اور تکلیف ہے فلسطینیوں کے لیے باقی کے لیے کیوں نہیں ہے باقی کے لیے کیوں نہیں ہے یہ تو آپ اس بندے سے پوچھے گا اور ذرا تاریخ کا جائزہ لیں دنیا میں ہو کیا رہا آپ کو پتا چل جائے گا بٹ ایموشنل انگیجمنٹ از ناٹ انف اس نے کہا یہ روتے نہ رہو وہ بند کمروں میں وہ میں نے آپ سے بولا نا تعویل مسائل کو بناتے بہانا لگتا ہے یہ ایلن ہارٹ ہے نا اس نے بھی شاید یہ پڑھا ہوا ہے یہ شعر پڑھا ہوا ہے علامہ اقبال کا کہ تعویل مسائل کو بناتے ہیں بہانا بٹ ایموشنل انگیجمنٹ از ناٹ انف اف یو آر ٹو پلے یور پارٹ ان برنگنگ زائنزمز colonial enterprise to an end
enterprise of colonial Zionism, jo ke jagju ya badmashi se unhone hath pakad ke pehle itna sa khitta liya, phir Tel Aviv liya, Tel Aviv se phir wo Golan Heights ka area le liya, phir Sinai bhi le lage the, wo bach gaya, phir jo Jordan ka jo hai jo jo West Bank hai wo bhi le liya, sara kuch le liya, karte karte kya reh gaya, sab kuch abhi tak, and keep expanding to make the greater Israel, aur wo bhi aap dekhiye greater Israel ke andar kitna bada naksha banaya, sab kuch to le liya unhone. Up in bringing Zionism colonial enterprise to end. उसने कहा इनको इसको खत्म करने के लिए कुछ सोचो यार पाकिस्तानियों तुम लोग ही सोच लो. To my way of thinking, the single most amazing thing about the conflict in and over Palestinian that became Israel as Zionism success in selling its propaganda lies as truth to the world of the mainly Gentile Judeo, Christian or Western world. Har cheez ko discuss karo, Gentile hai, anti-Semitic, anti-Semitic. Hamare se ye ho jayega, hamare se wo ho jayega, hum to Muslim log hain, shuru se mar rahe hain. To Muslim kaise hai? Ye aapki Bible mein likha hai. How did you do it? Hazrat Isa ne kaha 7 times 7 repent, 7 times into 70 repent karo. Aur phir Hazrat Isa ne kya kiya? You kill prophets from righteous Abel to Zechariah. You kill for your Jews the blood of the prophets be upon you on the day of resurrection. You killed prophets of righteous Abel to Zechariah, the son of Becherias. Ye jo hai na, ye Hazrat Isa Azami ko keh rahe. Musa Azami keh rahe, you stiff-necked people since I liberated you from Pharaoh's bondage. Tumhare apne nabi tum logo ye bole, you stiff-necked. Are you yet without understanding? Ye of little faith. How long shall I bear you? How long shall I be with you? Are you yet without understanding? Kisne kaha? Jesus Christ ne. You of ye of little faith. Ye of little faith. तो आपके अपने यहूदियों का यह हाल है जो नबी है वक्त है वो कह रहा है यू इवल एंड वाइटेड सेपल्कर यू स्नेक्स एंड ब्रूट्स यू एडल्टर एंड एडल्ट्रेस यू ऑलवेज सीक इट अपॉन द साइन देयर शैल बी नो साइन गिवन अनटू इट एक्सेप्ट द साइन ऑफ जोना एज जोना वाज 3 डेज एंड 3 नाइट्स इन द बेली वेल सो शैल द सन ऑफ मैन विल बी 3 डेज एंड 3 नाइट्स इन द हार्ट ऑफ द अर्थ. किसने कहा ये? मैथ्यू चैप्टर 12 वर्स 38 एंड 40. किसने? जीसस क्राइस्ट ने बोला कि नो साइन यू इवल एंड एडल्टर यू वाइटेड सेपल्कर्स यी योर डॉग्स. ये जो हज़रत ईसा ने बोला, क्या बोला था? डू नॉट थ्रो विच इज होली अनटू डॉग्स एंड स्वाइन. किसको बोला? ग्रीक्स को, यहूदियों को. फिर अब ग्रीक्स को कर्ज किया, यहूदियों को कर्ज किया, सबको कर्ज किया, और ये यहूदियों को जो अपने उनके कौम के लोग हैं, और फिर ग्रेशियंस को भी कर्ज कर रहे हैं. ग्रीस को भी क्यों कर्ज किया वो आपको मैं बताऊंगा बाद में, क्योंकि वो जेंटाइल्स के लिए आए थे. जेंटाइल्स के लिए जो थे नहीं आए थे, वो बनी इसराइल के लिए सिर्फ आए थे. उन्होंने तभी ग्रीशियन वुमन को बोला था कि थ्रू नॉट विच इज होली टू डॉग्स एंड डू नॉट स्प्रेड योर पर्ल्स अगेंस्ट स्वाइन्स. उन्होंने कहा मास्टर इवन द डॉग्स हैव द क्रम्स फॉर मास्टर्स टेबल. उसने कहा हियर आर द क्रम्स, गो एंड गेट लॉस्ट. ये आपकी बाइबल में लिखा हुआ पाते हैं. आप पीस की करते हैं और हमें बताते हैं पीस क्या होता है. तो जी ये जनाब से कहा कि प्रोपेगेंडा लाइज टुवर्ड्स द होल मेनली जेंटाइल. ओके, द मदर एंड फादर ऑफ दीज लाइज वाज दैट पुअर लिटिल इजराइल लिव्ड इन अ कांस्टेंट डेंजर ऑफ एनिहिलेशन द ड्राइविंग इनटू द सी ऑफ ज्यूज एज दिस बुक रिवील्स. एनीवेज लेट्स मूव टू द पॉइंट. उसने बोला द प्रॉब्लम इज दैट ज़ायनिज्म कैन बी सक्सेसफुली चैलेंज्ड बाय सिंपल काउंटर असर्शन. I mean that it's not enough to say Zionism is wrong. Ye enough nahi hai. You have to be able to say this is why Zionism is wrong. In other words, exposing Zionist version of history for the propaganda nonsense it is requires detailed and intimate knowledge of how really the conflict was created and was has sustained it and what has sustained it. Kya isko tham ke rakha? Is pe baat karo. That is why I devoted more than 5 years of my life to researching and writing this. 5 saal lage isko. It is an epic length, 3 volumes, etc. Usse bola that later includes, for example, what went on behind closed doors in London, Paris, Washington, and Moscow, well, all the capitals of Arabs and wider Muslim world. All of that was a mission impossible in the single volume. Tabhi usne 3 volumes likhe, kyunki wo keh raha sari cheeze hum nahi likh sakte. Baral, end pe usne point kya bola? Yeh ki badi ajeeb baat usne kaha. As I see it, the catastrophe in the making, which could start with Zionism, final ethnic cleansing of Palestine, final ethnic, hui, Armageddon, Harmajadan, would not be confined to the Middle East. The potential for it go global exists because those who are demonizing Islam, hardest core Zionists and their neocon associates in unholy alliance with Christians fundamentalists,
Christian fundamentalist. Abukar kehte na Musliman fundamentalist, Christian fundamentalist. Have an agenda, it is to provoke a clash of civilizations, Judeo-Christian versus Islam. Last point, usne appeal kya likhi, sunne gaur se. My appeal to the people of Pakistan, that is what? My appeal to the people of Pakistan boils down to this. Ye hai boiling down. Ye jab boil karte na, to end mein jo bach jata, sunne. To play an effective part in bringing Zionism's colonial enterprise to an end. Isko khatam karo. You need to be armed. Pakistaniyo, armed. Hathiyar. With the sword. But kaun si sword? The sword of the truth. The truth of history. Tariq ki asal baat karo, uski talwar leke niklo. As it relates to the making and sustaining of the conflict in and over Palestine that became Israel. This book can be that sword. Usne kaha ye kitab talwar hai jo is cheez ko solve karegi. Alan Hart 2010 to the people of Pakistan. Last point kar dun. Jews ne jab ye land liya tha, to main aapko mazak baat bataun ki in logon ne ye baatein aaj hame karte hain. Arabon se to in logon ne kitab apni dead language Hebrew ko revive kiya tha. Aap logon ko shayad pata nahi hai ki Hebrew language jo thi jab Yahudi gaye the na wapas Europe se 2000 saal baad, inki apni zuban bhi dead ho gayi hui thi. Inko to apne zuban ka bhi ilm nahi tha aur Bible ki ancient Greek aur Bible ki ancient Hebrew ko inhone Arabic root words ki jo hai na help se is words ko revive kiya ke mumkin iska matlab tha ye, kyunki ye sister languages hain Hebrew, lekin aap Arabi ki credit dekhe aur kisi ko pata hi nahi. Quoting from Israel book page number 8, third last paragraph, usne bola hai, to preserve the oriental qualities of the language and its distinctive form in the pronunciation of and the consonants, yeah, vowels and consonants hote hain jo, in word structure and style, and to add the flexibility necessary to enable it fully to express contemporary human thought. This Sephardi pronunciation of Hebrew, which Ben Yehuda favored, yeah, you favorism ho rahi hai, kaun si zaman ko lehja rakhe, lehja nahi tha inke paas, was believed to be closer to the biblical tongue. Bible se kareeb kareeb karo bhai, hamare paas to hai kuch, Quran ko rote hain, inke paas hand picked log hain jo asal Bible ki ancient Greek ko jante bhi nahi, hand picked hain bas. The Ashkenazi pronunciation with which he had been brought up in Russia changed over time, while changed the and impact by Yiddish into something that, now here is the shocking thing, there was a considerable element of excitement and ingenuity in the language committee's work. Committee bithai gayi. Ancient Hebrew roots, sunne, ancient Hebrew roots were given modern forms. Arabic roots were also used. Arabic roots were also used. Non-Semitic words, which had a Hebrew form, were also incorporated, other than Ibrani or Arabi. When, in 1890, a group of lovers of Zion established a small farming settlement in Upper Galilee on the west bank of the River Jordan, they gave it the Hebrew name Mishmar HaYardan, guard of the Jordan. ये है जनाब पेज 8, आप पढ़ लीजिएगा. यहां से डेड लैंग्वेज रिवाइव किया, लेकिन हमें फुर्सत कहां, हमने तो अभी क्या करना है, अभी तो यूनिवर्सिटियों से पढ़ना है, क्योंकि यूनिवर्सिटी की तालीम हमें पैसा देती है, ये तालीम हमें हमको पैसा नहीं देती, हमने वो तालीम थोड़ी ना जो हमें पैसा दे, हमने वो तालीम जो हमें पैसा दे. एनीवेज, ये आज का बयान था. आई होप आई हैव एजुकेटेड इनफ ऑन दीज सीरियस पॉइंट्स एंड इशू. इंशाल्लाह वी विल बी कंटिन्यूइंग एंड इंशाल्लाह मेकिंग दीज काइंड ऑफ सच fruitful videos for the humanity. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alameen.